कामयाबी अता फरमाएगा। यानी नमाज में दुनिया की भी कामयाबी है, नमाज में आखिरत की भी कामयाबी है। नमाज ऐसी इबादत है दुनिया और आखिरत दोनों कामयाब है। बल्कि आपको बताऊं नमाज की बरकत क्या है। नमाज की बरकत ये है, औलाद फर्मा बरदार होती है नमाज की बरकत से, बीमारियों का खात्मा होता है नमाज की बरकत से, रोजी में बरकत आती है नमाज की वजह से, चेहरे पे नूर आता है नमाज की वजह से, तकदीर संवरती है नमाज की वजह से। अंदाजा तो करें एक इंसान, मेरे अजीज भाइयों अंदाजा करो, अल्लाह के सच्चे नबी ने फरमाया नमाज से क्या मिलता है। इरशाद फरमाया गया जब बंदा सजदे में होता है तो अल्लाह और बंदे के दरमियान जितने पर्दे होते हैं वो सब पर्दे उठा दिए जाते हैं। यानी इधर मुसलमान सजदे में गया उसको उधर अल्लाह मिल गया। तो जिस नमाज की बरकत से अल्लाह मिल जाता है उस नमाज की बरकत से कौन सी नेमत नहीं मिल सकती। अल्लाह के रसूल ने फरमाया इसलिए, और फिर एक वक्त की नमाज के लिए सिर्फ 10 मिनट का टाइम लगता है। 10 मिनट से ज्यादा नहीं लगते। आप कोई भी नमाज ले लें, फजर ले लें, ज़ोहर ले लें, असर ले लें, मगरिब ले लें, इशा ले लें, 10 मिनट का टाइम, और 10 मिनट जोड़े तो 5 वक्त की नमाज में सिर्फ 50 मिनट का टाइम। अगर 50 मिनट हम दे दें दुनिया भी संवर रही आखिरत भी। आप जो परेशान हो ना, परेशान मौलाना बरकत नहीं है, ये हो गया वो हो गया वो हो गया, और फिर इसने ये कर दिया उसने वो कर दिया। मेरे भाइयों किसी ने कुछ किया नहीं किया अब वो तो आमिर लोग बताएंगे, लेकिन मैं आपको सच्ची बात बताऊं, किसी ने कुछ किया या नहीं किया, अपने करतूत ही ऐसे हैं, करतूत जिसने हमें बर्बाद किया। कुरान कहता है वमा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदीकुम, कि तुम पर जो मुसीबत आती है वो तुम्हारे बुरे अमाल की वजह से आती है। अल्लाह तक पहुंचने का जो पहला जीना है, पहली सीढ़ी है, उसको नमाज कहते हैं। जो नमाज नहीं पढ़ेगा वो कभी अल्लाह तक नहीं पहुंच सकता। वो झूठ बोलता है, जो नमाजी नहीं है वो कभी अल्लाह वाला हो ही नहीं सकता। पूरे नमाज, पूरे कुरान में अल्लाह ने, पूरे कुरान में 700 मरतबा अल्लाह ने नमाज का हुक्म दिया। इतनी कसरत से अल्लाह ने किसी इबादत का हुक्म नहीं दिया। एक पूरी किताब में अल्लाह ने, अपनी पूरी किताब में 700 मरतबा फरमाया नमाज कायम करो। नमाज के फवायद, जो नमाज पढ़ेगा सेहतमंद रहेगा, तंदुरुस्त रहेगा, तवाना रहेगा, तकदीर संवरेगी। आपकी बच्चियों को रिश्ते नहीं आते, नमाज के बाद दुआ करके देखिए, अल्लाह का वादा है फैजा फरगत फंसब व इला रब्बिका फरगब। जब तुम नमाज से फारिग हो जाओ तो दुआ में मेहनत करो, क्या मिलेगा? दुआ में नमाज के बाद मेहनत करो तो क्या मिलेगा? अल्लाह ने पहले बयान फरमा दिया। अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है इन्ना मअल उसरि युसरा, कि बेशक हर मुसीबत के बाद दोहरी आसानी पैदा करेंगे। कब पैदा करेंगे? मुसीबत के बाद राहत कब पैदा करेंगे? फैजा फरगत फंसब व इला रब्बिका फरगब। तुम नमाज के बाद जब दुआ में गिड़गिड़ाओगे, हम तुम्हारी एक मुसीबत पर तुम्हें डबल राहत अता करेंगे, एक तकलीफ पर डबल राहत अता करेंगे। आपको हैरत होगी, हम टेंशन में आते हैं तो होटलों पे आके बैठते हैं, हम टेंशन में आते हैं पार्कों में जाते हैं, हम टेंशन में आते हैं तो मोबाइल लेके बैठते हैं, टेंशन में आते हैं तो किसी से झगड़ा करते हैं, मगजमारी करते हैं। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम जब बेचैन होते थे तो क्या करते? जब हुजूर अलैहिस्सलाम पर कोई तकलीफ आती थी तो क्या करते थे? अल्लाह के रसूल जब बेचैन और बेकरार होते थे, वो नबी जो हर बेचैन दिल का चैन, हर बेकरार दिल का करार, हर बेइत्मीनान को इत्मीनान अता करने वाली जात है, जिसकी तस्की से रोते हुए हंस पड़े। जब उस रसूल को बेकरारी होती तो कहते अरहना या बिलाल, ऐ बिलाल मेरी बेकरारी को दूर कीजिए, मुझे राहत पहुंचाइए। बिलाल कहते हुजूर कैसे राहत पहुंचाओ? फरमाते अजान दो, हम नमाज पढ़ेंगे, अपने दिल को सुकून अता करेंगे। हुजूर नमाज फरमाते नमाज मेरी आंखों की ठंडक है। अब अपनी गुफ्तगू को समेटते हुए एक हदीस पढ़ता हूँ, एक ही हदीस पढ़ता हूँ, थोड़ी लंबी हदीस। नमाज पढ़ने से अल्लाह मिले, नमाज पढ़ने से जन्नत मिले, नमाज पढ़ने से हर नेमत मिले। नहीं पढ़ोगे क्या होगा? मुसीबत में रहोगे, परेशान रहोगे। 95% लोग नमाज नहीं पढ़ते। देखो मैं आपको अच्छा मशवरा दे रहा हूँ, आपके यहाँ बरकत नहीं, मैं किसी और को नहीं कह रहा हूँ, अपने आप को कह रहा हूँ। आप मेरे पास आओगे और मुझसे कहोगे कि तावीज दे दो, मैं किसी को नहीं, किसी को मैं क्यों कहूँ, मैं तो गुनहगार आदमी, मैं किसी पे तनकीद क्यों करूं? लेकिन अगर आप मेरे पास आओगे हजरत तावीज दो, सैयद तावीज, अब आपसे मैं पूछता हूँ कि जिसके घर से बरकत अल्लाह उठा ले, थोड़ा अकल से काम लो, अकल से, जिसके घर से बरकत अल्लाह उठा ले, तो है किसी की तावीज में इतनी ताकत
کہ اللہ کی اٹھائی ہوئی برکت کا مقابلہ کر سکے؟ بھائی کوئی بھی ہو، یہ تو بہت حقیر آدمی ہے جو آپ کے سامنے بیٹھا ہے. کوئی ولی ہو، کتب ہو، ابدال ہو، سب اللہ کے بندے ہیں اور اللہ رب العزت کی مرضی پر سب راضی ہیں. ولی کو ماننے کا یہ مطلب نہیں کہ ہم اہل سنت یہ کہتے ہیں کہ اللہ جو نہیں چاہتا ولی چاہتا ہے. استغفر اللہ، ایسا کبھی نہیں ہو سکتا. ولی اللہ کی مرضی کے خلاف کبھی نہیں جاتا. تو جب اللہ برکت اٹھا لے، اللہ اٹھا لے، ہے کسی میں طاقت برکت لانے کی؟ پاگل ہوئے ہو؟ نماز نہیں پڑھ رہے ہو، اللہ نے برکت اٹھائی، اب تعویذ والوں کے پیچھے پھرتے ہو، تعویذ دو، بندش کرو، یہ کرو، وہ کرو. میرے بھائی، نمازی آدمی بھی تمہارے گھر میں برکت نہیں لا سکتا، نمازی آدمی کا تعویذ بھی برکت نہیں لا سکتا، کیونکہ آپ نے نماز چھوڑی اور اللہ نے کہا کہ بے نمازی کے گھر سے میں برکت اٹھا لوں گا. اٹھا لوں گا تو اٹھا لوں گا، وہ اللہ ہے، وہ مالک ہے، مختار ہے، وہ اٹھا لیا اس نے. اب کون برکت لا سکے گا؟ کوئی نہیں لا سکتا. مشہور بات ہے، سچی بات، سچ بات بری لگے تو آپ کو بری لگتی رہے اور بری لگے تو معاف کرے، نہیں معاف کر سکتے تو بری لگتی رہے. میرے بھائی، غوث پاک بھی غوث اعظم، جن کو ہم غوث اعظم مانتے ہیں سنی لوگ، اہل سنت، اہل اسلام، عاشقان رسول، غوث اعظم، ان کے پاس ایک آدمی آیا، کہا حضرت میرے گھر میں برکت نہیں، کوئی تعویذ دو. غوث پاک نے اس کو تعویذ نہیں دیا. غوث پاک نے فرمایا بیٹا اپنے گھر کے دروازے پہ پردہ لٹکا دو. تعویذ نہیں دیا، کیونکہ غوث پاک جانتے ہیں اللہ اٹھا لے تو کوئی نہیں لا سکتا. اور غوث پاک سے بڑا ان کے دور میں توحید کا اعلان کرنے والا کون تھا؟ یہ ہم لوگوں پہ الزام ہے کہ ہم اللہ کے مقابلے میں ولیوں کو کھڑا کرتے ہیں. کیسے کھڑا کریں گے بھائیوں؟ بادشاہ کے مقابلے میں رعایا کیسے کھڑی ہو سکتی ہے؟ اللہ بادشاہوں کا بادشاہ ہے. جو ہم لوگوں کے بارے میں کہتے ہیں کہ ہم ولیوں کو اللہ کے مقابلے میں، اللہ کے مقابلے میں جو کسی کو بھی کھڑا کرے وہ کافر ہے. اللہ سے مقابلہ ہو ہی نہیں سکتا. لا رد لہ ولا مد لہ ولا مثل لہ ولا مثال لہ ولا جوا. اللہ کی کوئی مثل نہیں ہے، اس کی کوئی ضد نہیں ہے، اس کا کوئی مقابل نہیں ہے. ہمارا عقیدہ ہے ہر اللہ کا ولی اللہ کا بندہ ہے، اور ولی سے جو بھی فائدہ پہنچتا ہے وہ اللہ کی مرضی سے پہنچتا ہے. ولی بیٹا دے، ولی اولاد دے، ولی رزق کے لیے دعا کرے، یہ سب اللہ کی مرضی سے ہوتا ہے. اس کو ایک بات سمجھ لے صرف، چلے میں اس کو آسانی سے سمجھاتا ہوں. دیکھیے جب اللہ ہی سب کرتا ہے تو پھر اس کو ولی اللہ کی طرف کیوں منسوب کرتے ہیں ہم لوگ؟ وہ سمجھ لو تھوڑا سا. حالانکہ عنوان نماز ہے، لیکن بات بیچ میں آ گئی تو آپ کو کنفیوژن نہیں ہونا چاہیے. دیکھیے ابھی بارش برس رہی تھی تو کیا برس رہا تھا؟ جو آپ کو سمجھتا ہے بولو، بچے بول رہے ہیں آپ بھی بولو. کیا برس رہا تھا؟ پانی. آپ نے کیا کہا؟ بارش برس رہی. یہی کہا؟ یہی کہتے بھی ہیں. کیا برس رہی تھی؟ اس میں کیا تھا؟ بولو. اس کا مطلب اس پانی کا نام کیا ہوا؟ بارش. وہی پانی نالی میں بہ رہا ہے تو اس کو کیا کہہ دیا؟ نالی. وہی پانی کنویں میں ہے، کیا کہہ دیا؟ کنواں. وہی پانی دریا میں ہے، کیا کہہ دیا؟ دریا. وہی پانی سمندر میں ہے، کیا کہہ دیا؟ اور وہی پانی بادل میں ہے تو کیا کہہ دیا؟ بادل میں بھی پانی، برستا ہوا بھی پانی، کنویں میں بھی پانی، ندی میں بھی پانی، دریا میں بھی پانی، سمندر میں بھی پانی. ایک ہی پانی ہے، شکل بدلی، نام بدلا. کبھی ایسا ہوا بارش برسی اور پانی نہ ہو، کنواں ہو اور پانی نہ ہو، دریا اور پانی نہ ہو، سمندر اور پانی نہ ہو؟ کبھی ایسا ہوا؟ بولے نہیں. پانی ایک ہی ہے، شکل بدلی، نام بدلا. جب پانی نہیں بارش نہیں، پانی نہیں دریا نہیں، پانی نہیں سمندر نہیں، پانی نہیں کنواں نہیں، پانی نہیں نالا نہیں، پانی نہیں تالاب نہیں. مطلب ایک پانی ہے. پانی ضروری ہے، پانی کے بغیر کچھ نہیں، لیکن نام، شکل بدلی، نام. اگر ڈائریکٹ کوئی کام ہوا تو کیا کہتے ہیں؟ اللہ کی قدرت ہے، کرنے والا اللہ ہی ہے. لیکن بغیر کسی ذریعے سے ہوا تو کیا کہتے ہیں؟ اللہ کی قدرت ہے. لیکن ڈائریکٹ ہونے کی بجائے اگر وہ کسی نبی کے ذریعے ہو جاتا ہے تو کرنے والا اللہ ہی ہے، مگر نام بدل جاتا ہے، اس کو کہتے ہیں معجزہ ہو گیا. دیکھا، کر اللہ ہی رہا ہے، نبی کے ذریعے کر رہے تو وہ کیا نام ہو گیا؟ اس کا معجزہ ہو گیا. لیکن کر کون رہا ہے؟ اللہ ہی کر رہے ہیں. اشارہ نبی کی انگلی کا ہے، اشارہ نبی کی انگلی کا ہے. اور علی مرتضیٰ کے لیے سورج آ رہا ہے تو کیا کہتے ہیں؟ نبی کا معجزہ ہو گیا. پلٹایا کس نے؟ اللہ نے. اشارہ کس کا؟ نبی کا. پلٹانے والی ذات کس کی؟ اللہ کی. کیا کہا؟ معجزہ. اب اگر وہی کام ولی سے ہو، کرنے والا اللہ ہی ہے، لیکن ولی سے ہوا تو کیا نام ہو گیا؟ کرامت ہو گئی. اب اس کو سمجھ لیں. بیٹا ڈائریکٹ مل گیا،
تو کہا اللہ نے دیا، قدرت ہے اس کی۔ راستے میں ایک کتا گندگی میں بھرا ہوا آ رہا ہے اور ایک بے نمازی آ رہا ہے، اب تمہیں دونوں کے بیچ سے گزرنا ہے۔ اب آپ کو یا تو کتے کی طرف ہٹنا پڑے یا تو بے نمازی کی طرف ہٹنا پڑے، تو تم ہٹو گے کدھر؟ تو فرماتے ہیں جو گندگی میں بھرا ہوا کتا ہے اس کی طرف ہٹ جانا، مگر بے نمازی کی طرف مت ہٹنا، اس لیے کہ کتے کی جو نجاست ہے اگر وہ تمہارے جسم پہ لگ گئی تو اس کو آپ تھوڑے سے پانی سے دھل کر پاک ہو جاؤ گے، لیکن بے نمازی کی نحوست اگر تم پر پڑ گئی تو اس کو دنیا کے کوئی سمندر کا پانی دھو نہیں سکے گا۔ آپ مجھے بتائیں کہ بے نمازی سے اتنی نفرت گوس پاک کر رہے ہیں اور ہم لوگ مسجدوں کو ویران کر چکے ہیں، ہمارے پاس نماز کے لیے وقت نہیں ہے، دوستوں کے لیے ٹائم، ماں باپ کے لیے ٹائم، کھیل کود کے لیے ٹائم، جوا کھیلنے کے لیے ٹائم، شراب کے اڈوں پہ جانے کے لیے ٹائم، فلمیں دیکھنے کے لیے ٹائم۔ جس رب نے زندگی دی، جس رب نے دولت دی، جس رب نے قوت دی، جس رب نے بولنے کی زبان دی، جس رب نے دیکھنے کی آنکھیں دی، جس رب نے سب کچھ دیا، دھوکہ دینے والے لوگوں کے لیے ہم نے اتنا وقت دیا، لیکن اس اللہ کے لیے جس نے ہر نعمت ہمیں دی اس اللہ کے لیے ٹائم نہیں۔ آج مسلمان دھڑلے سے کہتا ہے مولانا ٹائم نہیں ملتا نماز کے لیے، واٹس ایپ چیک کرنے کے لیے نماز ہے، واٹس ایپ چیک کرنے کے لیے وقت ہے، فیس بک کے لیے وقت ہے، یوٹیوب کے لیے وقت ہے، کیرم کھیلنے کے لیے وقت ہے، تاش کے پتے کھیلنے کے لیے وقت ہے، ادھر ادھر بیٹھ کر کسی کی غیبت کرنے کے لیے وقت ہے، اللہ کی نماز کے لیے وقت نہیں ہے، اللہ کی عبادت کے لیے وقت نہیں ہے۔ سوچو اس غلام کا حشر کیا ہوگا جو اپنے آقا کی بارگاہ میں حاضر ہونے کے لیے وقت نہیں دیتا۔ جس رب نے سب کچھ دیا اس رب کے لیے ٹائم نہیں اپنے پاس، انجام کیا ہوگا؟ انجام کیا ہوگا؟ سنو، اللہ کرے کسی کے دل میں بات اترے، اپنے حال پہ رحم کر لو، اس سے پہلے کہ ہماری نماز جنازہ پڑھی جائے نمازی بن جاؤ، اس سے پہلے کہ موت کا فرشتہ آ کر ہمارے جسم کا تعلق ہماری روح سے توڑ دے بدل جاؤ، ورنہ پچھتانے کے سوا کچھ ہاتھ نہیں آئے گا۔ یہ بڑے بڑے مکانات، یہ بڑی بڑی کاریں، یہ بڑا بڑا بینک بیلنس، یہ بڑی بڑی جائیداد، یہ کھیتیاں سب یہی رہے گی۔ کفن میں کچھ نہیں لے جانا ہے اعمال کے سوا، جو کفن میں لے جانا ہے اس کے لیے ٹائم نہیں، جو یہاں پڑی رہ جانا ہے اس کے لیے رات دن محنت، جھوٹ بول بول کے مال کما رہے ہیں، ناپ تول میں کمیاں کر رہے ہیں، لاٹریاں کھیل رہے ہیں، جوا کھیل رہے ہیں، سود کھا رہے ہیں، جو سب چھوڑ کر جانا ہے اس کے لیے رات دن محنت، جو قبر میں لے جانا ہے اس کے لیے کوئی محنت نہیں۔ تو اپنے سچے نبی نے فرمایا، میری ماں اور بہنوں کی بھی خاص توجہ، یہ بات صرف مردوں کے لیے نہیں ہے، یہ عورتوں کے لیے، ہر انسان کے لیے ہے۔ میرے آقا فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جب بے نمازی کو اس کی قبر میں رکھا جاتا ہے تو 99 سانپ، 90 پر 9، 99 سانپ اس کی قبر میں ڈال دیے جاتے ہیں اللہ کی طرف سے۔ 99 سانپ، یہ کوئی کہانی قصہ نہیں، یہ کسی عام انسان کی بات نہیں، یہ اللہ کے رسول کا فرمان، اور نبی کی حدیث کا انکار کرنے والا اور مذاق اڑانے والا مسلمان نہیں ہو سکتا۔ اپنے نبی نے فرمایا، اپنے سچے رسول نے فرمایا، 99 سانپ اللہ اس کی قبر میں مسلط کرتا ہے، اور ان سانپ کی طاقت کا عالم کیا ہے؟ ارشاد فرمایا وہ جو 99 سانپ ہیں اس میں سے ایک ایک سانپ کی قوت کا حال یہ ہے کہ اگر وہ سانپ کسی پہاڑ پہ ڈنک مار دے تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائے، اگر وہ سانپ دنیا میں پھونک مارے، پھنکار دے تو اس کی گرمی سے سارے انسان مر جائے۔ ایک سانپ اتنی طاقت والا ہے، ایسے طاقتور 99 سانپ بے نمازی کی قبر میں مسلط کیے جاتے ہیں۔ اس نے اگر فجر کی نماز نہیں پڑھی تھی تو ظہر تک وہ سانپ اس کو ڈستے رہتے ہیں، اللہ اکبر، پھر ظہر نہیں پڑھی تھی، عصر تک وہ سانپ اس کو ڈستے رہتے ہیں، مغرب نہیں پڑی تھی، مغرب تک کے وہ سانپ اس کو ڈستے رہتے ہیں، عشاء نہیں پڑی تھی، اللہ اکبر، مغرب نہیں پڑی تھی، عشاء تک سانپ ڈستے رہتے ہیں، عشاء نہیں پڑی تھی، فجر تک سانپ ڈستے رہتے ہیں۔ یہ ڈسنے کا سلسلہ اللہ اکبر اس وقت تک چلتا رہے گا جب تک اللہ چاہے گا۔ اب آپ مجھے بتائیں، اگر چھوٹا سا کیڑا ہمیں ڈنک مار دے، اگر چونٹی ہمیں کاٹ لے، کتنی تکلیف ہوتی ہے،
कितना दर्द होता है। बिच्छू डंक मारे, उस अल्लाह ना करे किसी को कभी बिच्छू ने काटा हो, जिनको काटा हो उनको पता होगा कि पूरे जिस्म में एक अंगार सी हो जाती है, एक जलन सी हो जाती है। दुनिया का बिच्छू, खेत का बिच्छू एक डंक मारे तो इंसान ऐसे तड़पता है और ऐसे बिलकता है कि अल्लाह अकबर, उसको करार नहीं आता। तो जिसको अल्लाह के मुसल्लत की वे सांप डसते होंगे और फिर वहां कोई बचाने वाला नहीं, ना माँ बचाने वाली, ना बाप बचाने वाला, ना भाई बचाने वाला। सोचो हम अपने आप पे कितना जुल्म कर रहे हैं। बताओ, एक वक्त की नमाज के लिए 10 मिनट से ज्यादा का टाइम नहीं लगता। अगर हम 10 मिनट का टाइम एक नमाज के लिए निकालें, 5 वक्त की नमाज के लिए 50 मिनट का टाइम है, ये 50 मिनट हम निकाल दें तो कितने बड़े अजाब से बच जाएंगे। अरे अजाब से तो बच ही जाएंगे, लेकिन साथ ही साथ हमारा इनाम क्या होगा? हमारी कब्र को इंशाअल्लाह नमाज की बरकत से जन्नत के बागों में से एक बाग बना दिया जाएगा। बल्कि हदीस पाक में आता है, जब नमाज पढ़ने वाले को उसकी कब्र में रखा जाता है, नमाज पढ़ने वाले को उसकी कब्र में रखा जाता है, तो वो क्या देखता है कि सूरज गुरूब हो रहा है। हर बंदे को जब कब्र में रखा जाता है तो क्या देखता है कि वो सूरज गुरूब हो रहा है, यानी असर का वक्त होता है। तो वो जो नमाजी होता है वो कहता है फरिश्तों से हटो हटो, अभी मैंने असर की नमाज नहीं पढ़ी है, क्योंकि उसको नमाज की आदत होती है। वो कहते हैं बाद में बातें होगी, पहले मुझे असर की नमाज पढ़ लेने दो, मेरी नमाज जाती है। और फरिश्तों को अल्लाह कहेगा, आप पूछते क्या हो, देखते नहीं कि मेरा बंदा मेरा कितना वफादार है, इसलिए इसके लिए जन्नत का बिस्तर लगा दिया जाए। और उस बंदे के लिए जन्नत का बिस्तर लगा दिया जाता है। और उस बंदे के लिए जब जन्नत का बिस्तर लगता है तो वो देखता है कि एक दुल्हन उसकी कब्र में मौजूद है, एक दुल्हन उसकी कब्र में मौजूद है। भाई छोड़कर चले गए, वो बच्चे छोड़कर चले गए, दोस्त छोड़ के चले गए, अहबाब छोड़ के चले गए, सब छोड़कर चले गए। वो परेशान था, लेकिन देखता है कि एक दुल्हन उसकी कब्र में मौजूद है। कहता है आप कौन है? तो वो घूंघट उठाकर कहती है, मैं तेरी नमाज हूं। जब मेरा वक्त आता था तो तू सबको छोड़ देता था, आज तुझे सबने छोड़ दिया है, तो तेरा दिल बहलाने के लिए अल्लाह ने मुझे तेरी कब्र में भेजा है। अब क़यामत तक मैं तेरा साथ देती रहूंगी, तेरा दिल बहलाती रहूंगी। इसलिए मेरे अजीज भाइयों, सफर में रहो तो भी नमाज पढ़ो, घर पे रहो तो भी नमाज पढ़ो, खुशी हो तो भी नमाज पढ़ो, गम हो तो भी नमाज पढ़ो। और याद रखना, ये मत सोचना अल्लाह मेरी कबूल करेगा कि नहीं करेगा, ये बात दिमाग से निकाल दो, ये बात दिमाग से निकाल दो। मैं अनपढ़ हूं, मैं जाहिल हूं, मैं तो देहाती हूं, मैं तो गवार हूं, वो मेरी कबूल करेगा कि नहीं करेगा? वल्लाह उसकी बारगाह में ज़बानें नहीं देखी जाती, उसकी बारगाह में तो दिल के जज्बात देखे जाते हैं। जब कोई बंदा दिल से झुक जाता है, एक ही सजदे पर अल्लाह उसको जन्नत की बशारत अता कर देता है। ये एक सजदा जिसे तू गिरा समझता है, ये एक सजदा जिसे तू गिरा समझता है, 1000 सजदों से देता है आदमी को निजात। आजकल जहां मर्द नमाज से दूर है, मेरी माएँ और बहनें भी कुछ दूर है। और मेरी माएँ बहनें कहती, मौलवी साहब हमें बच्चों को खिलाना पड़ता है, बच्चों की परवरिश करें। मर्द तो छड़े हैं, मर्द तो उनको तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, हमें बच्चे पालने पड़ते हैं, बच्चों को खिलाना पिलाना है, कपड़े धुलने हैं, खाना बनाना है, ये करना है, वो करना है। मैं पूछना चाहता हूँ मेरी बहनों, ये बताओ बच्चे सिर्फ तुम्हारे हैं या सैयदा फातिमा तो ज़हरा के भी बच्चे थे? छोटी सी उम्र में, इतनी छोटी सी उम्र थी, छोटी सी उम्र में अल्लाह ने 5-6 बच्चों से नवाजा था, हर बच्चे की खिदमत करती थी, लेकिन कभी नमाज नहीं छूटती थी। बल्कि आपको बताऊं, अल्लाह अकबर, आज तो घर घर जो वो नल बने हुए हैं, नलों में पानी आता है, करीब करीब कुएं हैं, और फिर आटा भी छोटे छोटे देहातों में, बल्कि आज तो फकीरों के यहाँ जो भीख मांगते हैं उनके यहाँ भी आटा पीस करके आता है। फकीर की बीवी को भी आटा पीसना नहीं पड़ता है ना। लेकिन अल्लाह अकबर, सैयदा फातिमा अपने हाथों से चक्की चलाती थी, अपने हाथों, कितनी मसरूफ जिंदगी थी, अपने हाथों से चक्की। इतने बड़े मालदार बाप की बेटी कि उनके बाबा से ज्यादा मालदार कोई नहीं था। लोग कहते हैं कि मालदार बाप की बेटियां बड़े ऐश परस्त होती है, लेकिन मैं कहता हूं सब ऐसी नहीं होती। वल्लाह सैयदा फातिमा के बाबा से बड़ा मालदार कोई हो नहीं सकता, क्योंकि किसी का बाप खेत का मालिक, किसी का बाप जमीन का मालिक, किसी का बाप गांव का मालिक, किसी का बाप जागीर का मालिक। सैयदा फातिमा के बाबा वो थे जिसे अल्लाह ने आसमान से लेके जमीन तक के हर
آپ کو مالک کل بنا دیا، دونوں جہاں ہیں آپ کے قبضہ و اختیار میں۔ نعرہ تکبیر، ایسے نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، محفل مصطفیٰ۔ ایسے مالدار باپ کی بیٹی، ایسے مالدار باپ کی بیٹی، ایسے دولت مند باپ کی بیٹی، جس کے بارے میں میرے امام نے کہا آسماں خان، زمین خان، زمانہ مہمان، صاحب خانہ لقب کس کا ہے تیرا تیرا۔ جس کو بھی بھیک ملی ان کے در سے ملی، جس کو بھی جو نعمت ملی اس کے در سے ملی۔ خلق کے حاکم ہو تم، رزق کے قاسم ہو تم سے ملا جو ملا تم پہ کروڑوں درود۔ فرشتے جس کے دروازے پہ دامن بھریں، انبیاء جس کے دروازے پر نعمتیں پائیں، اللہ اکبر وہ میرے نبی کی چوکھٹ ہے۔ اللہ اللہ اندازہ تو کریں، اتنے مالدار باپ کی بیٹی ہے، ہاتھ سے چکی چلاتی۔ سرکار مولا کائنات فرماتے ہیں فاطمہ کو چکی چلاتے چلاتے ہاتھوں میں گٹے پڑ گئے، ہاتھوں میں چھالے پڑ گئے تھے، چھالے گٹے پڑ گئے تھے۔ اور فرماتے ہیں جب پانی بھر کر اپنی پیٹھ پر مشکیزہ رکھ کر لاتی تو پانی پیٹھ پر رکھ کر لانے کی وجہ سے پیٹھ پر مشکیزے کے کالے نشان پڑ گئے تھے۔ یہ تھی ان کی زندگی۔ اور حال کیا تھا؟ نماز تو نماز ہے، فرض تو فرض ہے، واجبات تو واجبات ہیں، تہجد ہو یا رات کی عبادت ہو۔ حالت یہ تھی کہ جب عشاء کی نماز کے بعد نفل نماز شروع کرتی، ایک ہی سجدے میں پوری رات گزار دیتی، ایک ہی سجدے۔ اور جب صبح ہوتی نماز جلدی سے مکمل کرتی، اور صبح ہوتی تو کہتی اللہ تو نے رات اتنی چھوٹی بنائی، اتنی چھوٹی تو نے رات بنائی کہ فاطمہ دل کھول کے سجدہ نہ کر سکے۔ کوئی رات ایسی بڑی دے دے کہ فاطمہ دل کھول کر دل کے ارمانوں کے ساتھ سجدہ کر لے۔ سیدہ فاطمہ کو عبادت کے لیے رات چھوٹی پڑتی،